नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और अहम खबर क्या है। 4 जनरल्स के इमरान खान साहब के हक में क्या तहलका खेज बयानात आए हैं। अमरीकी मरासले के मुतल्लिक अब खान साहब ने खुद क्या धमाका खेज सरप्राइज दे दिया है जिसका ताल्लुक जनरल बाजवा से भी है। पहली मर्तबा ये मरासला किस तरीके से सामने आ गया। एक खातून वजीर की वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर क्यों वायरल है और बनी गाला में 85 मिनट तक क्या कुछ होता रहा। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और अहम खबर क्या है और 4 जनरल्स के इमरान खान साहब के हक में क्या तहलका खेज बयानात आए हैं। सबसे पहले आपको एक खातून रुकने असेंबली की वायरल वीडियो की कहानी सुनाते हैं। इस वीडियो में इंतहाई हैरान कुन किस्म के मनाजिर हैं। ये नाकाबिले यकीन मनाजिर हैं। बहुत ही गैर मुतवक्को एक पेशरफ्त हुई है। बहुत अनएक्सपेक्टेड किस्म के ये मंजर हैं और पूरे मुल्क को इन मनाजिर ने हैरान करके रख दिया है और इन मनाजिर की वजह से मुल्क की सियासत में एक बहुत बड़ा तूफान खड़ा हो गया है और ये तूफान बहुत बड़े बड़े किरदारों को अपने साथ अब बहा कर ले जा सकता है। इस वीडियो के अंदर जो अल्फाज बोले गए उनसे भी एक बहुत बड़ा भौंचाल आया है। इस वक्त ये वीडियो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर वायरल है, यानी फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर और ट्विटर पर, और इस वीडियो को 30 लाख से जायद मरतबा देखा जा चुका है। 3 लाख से जायद मरतबा इस वीडियो को शेयर किया गया है और 2 लाख से जायद मरतबा इस वीडियो पर कमेंट्स किए गए हैं। इस वीडियो का इनडायरेक्टली ताल्लुक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से भी है। इसी वीडियो का ताल्लुक शहबाज शरीफ से भी है और इस वीडियो का ताल्लुक इमरान खान साहब से भी है। अब इस वीडियो में क्या 3 तहलका खेज इंकशाफात किए गए हैं मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं और ये इंकशाफात असल में इमरान खान साहब की मशावरत के बाद किए गए, यानी उनसे मंजूरी लेने के बाद ये 3 तहलका खेज इंकशाफात किए गए हैं। ये एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, एक ताज़ा तरीन खबर है, क्योंकि पहली मरतबा जो अमरीकी मरासला आया था धमकी आमेज उसको मंजर आम पर लाया गया है, यानी पहली मरतबा ये मरासला अब मंजर आम पर आ गया है। और इस वीडियो में जो 3 धमाका खेज इंकशाफात हुए इस मरासले के मुतल्लिक उनसे आपको मुख्तसरन आगाह करते हैं। इसी वीडियो में पहला इंकशाफ ये किया गया कि मैं आपको अमरीकी मरासले में इस्तेमाल किए गए अल्फाज के मुतल्लिक बताती हूँ, बिल्कुल उसी तरह बताती हूँ जो कि इस मरासले में लिखा गया था। ये खातून रुकने असेंबली ने बताया जिन्होंने ये मरासला देखा था, यानी शीरी मजारी ने। उन्होंने पहले इंकशाफ में जो अल्फाज इस्तेमाल किए वो आपके सामने रखते हैं। उनका कहना था कि इस मरासले में लिखा हुआ है, इफ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इज नॉट रिमूव्ड he will become isolated with the US and we will have to take the issue head on। यानी अगर इसका तर्जुमा किया जाए तो मतलब ये है कि इस मरासले में ये अल्फाज लिखे हैं कि अगर इमरान खान को ना हटाया गया तो फिर इमरान खान को अमेरिका के साथ तन्हा कर दिया जाएगा और अमेरिका इस मामले से डायरेक्टली बराह रास्त निपटेगा और बराह रास्त एक्शन लेगा। इस मरासले की ये लाइन पहली मर्तबा मंजर आम पर आ गई है। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। यहाँ अहम तरीन बात यह है कि हेड ऑन की जो इस्तिलाह है अंग्रेजी में, ये बराह रास्त महाजराई और बराह रास्त लड़ाई के लिए इस्तेमाल होती है और ये अल्फाज किसने लिखे, अमरीकी ऑफिशियल ने लिखे
اور لکھ کر بھیجے امریکہ میں پاکستانی سفیر کو کہ اگر عمران خان کو نہ ہٹایا گیا تو ہم ایکشن لیں گے، براہ راست لڑائی ہوگی، براہ راست محاذ آرائی ہوگی۔ اسی مراسلے کا جو دوسرا نقطہ تھا وہ اس سے بھی زیادہ خطرناک تھا، اور یہ دوسرا نقطہ بھی پہلی مرتبہ منظر عام پر لایا گیا ہے۔ اس دوسرے نقطے میں یہ کہا گیا، اور یہ الفاظ لکھے گئے ہوئے تھے جو مراسلے میں تھے، اور اس کو انگریزی میں اس طرح سے شیریں مزاری نے بیان کیا کہ however if the vote of no confidence succeeds all will be forgiven، یعنی اگر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو گئی تو سب کچھ معاف کر دیا جائے گا۔ مراسلے میں کوٹ ان کوٹ یہ الفاظ لکھے ہوئے ہیں، اور یہ الفاظ اب تحریک انصاف خود سامنے لے کر آ گئی ہے۔ لیکن یہاں دو بہت بڑے انکشافات اور بھی ہوئے ہیں، اور خان صاحب سے مشاورت کے بعد فوجی قیادت سے شیریں مزاری نے دو تہلکہ خیز سوالات اسی مراسلے کی روشنی میں پوچھ لیے ہیں، اور اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان سوالوں کے بعد ملک میں جو سیاسی صورتحال ہے اس کے اندر ایک نیا بھونچال آ گیا ہے، کیونکہ پہلا سوال جو کیا گیا ہے فوجی قیادت سے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے، وہ سوال یہ ہے کہ اس مراسلے سے یہ پتہ چل گیا کہ امریکہ کو پہلے سے معلوم تھا کہ عمران خان صاحب کی حکومت کے بعد کون سی حکومت آنے والی ہے، اس کی کیا پالیسیز ہوں گی، اور یہ جو امریکہ نے معافی والی بات کی کہ سب کچھ معاف کر دیا جائے گا اگر عمران خان کو ہٹا دیا گیا، تو یہ معافی اصل میں کس چیز کی تھی، اس کا جواب آنا چاہیے۔ اس کے بعد دوسرا جو سب سے خطرناک سوال کیا شیریں مزاری نے پاکستان کی عسکری قیادت سے، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ڈائریکٹلی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے، وہ سوال یہ تھا کہ امریکہ نے دباؤ ڈالا حکومت کو ہٹانے کے لیے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت عمران خان وزیر اعظم تھے، یہ دباؤ عمران خان صاحب پر تو نہیں ڈالا جا سکتا تھا، عمران خان صاحب کو تو نہیں کہا جا سکتا تھا کہ آپ اپنے آپ کو وزارت عظمیٰ سے ہٹا لیں، یہ ہماری حکومت کو تو نہیں کہا جا سکتا تھا، تو آخر پھر امریکی یہ پیغام کس کو بھیج رہے تھے کہ عمران خان صاحب کو ہٹا دیا جائے؟ یہ سوال انہوں نے کیا، اور اشارہ یہ کیا کہ اصل میں اسٹیبلشمنٹ کو امریکی یہ پیغام دے رہے تھے کہ آپ عمران خان صاحب کی حکومت کو رخصت کریں۔ لیکن یہاں ایک تیسرا انکشاف اس سے بھی زیادہ دھماکہ خیز تھا، کیونکہ یہ جو انکشاف ہے یہ ایک ان امیجنیبل انکشاف ہے۔ کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کے ساتھ اس قسم کا معاملہ ہو سکتا ہے جو کہ اس انکشاف میں بیان کیا گیا ہے۔ اس کی باضابطہ ہائیسٹ لیول پر تصدیق کر دی گئی ہے، اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ کسی بھی پرائم منسٹر کے حوالے سے یہ ایک ایسی خبر ہے جس کو سن کر پورے پاکستان کے لوگ حیران اور پریشان رہ جائیں گے، کیونکہ اس تیسرے انکشاف میں شیریں مزاری نے یہ بتایا باقاعدہ ویڈیو کی صورت میں، یہ کہا کہ جب تک عمران خان صاحب یہ مراسلہ منظر عام پر نہیں لائے تھے، اس سے پہلے اس مراسلے کو دبانے کی کوشش کی گئی تھی، اس مراسلے کو چھپانے کی کوشش کی گئی تھی، یہ مراسلہ وزارت خارجہ کے اندر دبا دیا گیا تھا، اور یہاں تک کہ وزارت خارجہ کے انچارج وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کو بھی اس مراسلے سے مکمل طور پر لا علم رکھنے کی کوشش کی گئی۔ اس مراسلے کو شاہ محمود قریشی سے بھی چھپایا گیا، اور آخری لمحات میں دباؤ یہ ڈالا گیا کہ اس مراسلے کو دبا دیا جائے، اس کا ذکر نہ کیا جائے۔ شیریں مزاری نے انکشاف کیا ہے، اور اب یہاں انہوں نے سوال اٹھایا ہے کہ آخر وہ کون سی قوت تھی جو یہ دباؤ ڈال رہی تھی کہ اس مراسلے کو دبا دیا جائے اور اس مراسلے کا ذکر نہ کیا جائے۔ لیکن یہاں ایک تہلکہ خیز خبر اور بھی ہے، اور یہ خبر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق ہے۔ اس خبر کے متعلق بھی آپ کو بتاتے ہیں، اور مختصراً آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ بنی گالا کون سی اہم شخصیت ایک انتہائی اہم پیغام لے کر پہنچی۔ تو معاملہ یہ ہے کہ یہ شخصیت
جو کہ بہت ہی اہم نوعیت کی پیغام رساں شخصیت ہے، یہ ایک پیغام لے کر پہنچی بنی گالہ عمران خان صاحب کے لیے، اور یہ پیغام ایک ایسی سچویشن میں پہنچایا گیا جب خان صاحب نے کراچی اور پشاور کے بعد لاہور میں بھی ایک ریکارڈ توڑ جلسہ کر دیا، اور اس کے بعد اب اداروں کی اسیسمنٹ یہ تھی کہ جو اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ آ رہا ہے اس میں 15 لاکھ سے بھی زیادہ لوگ شریک ہو سکتے ہیں۔ یہ ایک انٹیلیجنس رپورٹ تیار کی گئی کہ خان صاحب کے ساتھ 15 لاکھ سے زائد لوگ اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ کر سکتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ جہاں یہ امپورٹڈ حکومت کے لیے ایک بہت تشویش کی بات تھی، وہاں ادارے بھی اس پوری صورتحال کی ہیٹ اور تپش فیل کر رہے تھے۔ اس پوری سچویشن میں ایک اہم شخصیت پہنچی بنی گالہ، اور خان صاحب کے ساتھ بات چیت ہوئی، اور 2 آپشنز خان صاحب کے سامنے رکھے گئے۔ یہ دونوں آپشنز بہت اہم نوعیت کے تھے، لیکن خان صاحب کے لیے یہ دونوں آپشنز کو قبول کرنا کوئی اتنا آسان کام نہیں تھا۔ اب ان میں سے ایک آپشن خان صاحب کے سامنے یہ رکھا گیا کہ وہ لانگ مارچ کی کال واپس لے لیں، لانگ مارچ نہ کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرا آپشن یہ رکھا گیا خان صاحب کے سامنے کہ وہ جب بھی بات کرتے ہیں اپنے جلسوں میں تو ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی فوج کے متعلق کم سے کم بات کریں، اشارتاً بھی فوج کے متعلق وہ بات نہ کریں، فوجی قیادت کے متعلق بات نہ کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ حالات بہت جلدی بدل جائیں، حالات بہتر ہونے والے ہیں، اور ایسی صورتحال میں خان صاحب کے لیے بہت مناسب ماحول بہت جلد بن سکتا ہے۔ لیکن خان صاحب نے اب اسی پوری صورتحال میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور چیف جسٹس سپریم کورٹ سے 3 نئے سوالات کر کے ایک نیا دھماکہ کر دیا۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان 3 نئے سوالوں سے ایک نیا پینڈوراز باکس کھل گیا ہے۔ اب یہ تینوں سوالات مختصراً آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ ایک تو عمران خان صاحب نے یہ سوال کیا کہ لندن میں میاں نواز شریف سے کس نے ملاقاتیں کیں، اور یہاں اہم ترین نقطہ یہ ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے جب بیلجیم کا دورہ کیا تھا 2021 کے آخر میں، تو اس وقت سوشل میڈیا پر کچھ حلقوں نے یہ دعویٰ کرنا شروع کر دیا تھا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی مبینہ طور پر یا ان کے کسی نمائندے کی مبینہ طور پر میاں نواز شریف سے بھی ملاقات ہوئی ہے، اور ان اطلاعات کا یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان افواہوں کا اتنا زور تھا اور یہ اتنی تیزی سے پھیلی کہ اس وقت کے وزیر اطلاعات فواد چودھری کو یہ کہنا پڑا کہ کچھ حلقے یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جناب باجوہ کی میاں نواز شریف سے ملاقات ہوئی ہے، لیکن یہ غیر ذمہ دارانہ صحافت ہے، اور انہوں نے اس وقت اس کی تردید کی تھی۔ لیکن بہرحال یہ اطلاعات اس وقت تک بہت زیادہ پھیل چکی تھیں، آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی کوئی تصدیق تو نہیں ہوئی، لیکن اس قسم کے دعوے سوشل میڈیا پر ضرور کیے جا رہے تھے۔ اس کانٹیکسٹ میں خان صاحب نے کہا کہ لندن میں میاں نواز شریف نے کس سے ملاقاتیں کیں، لیکن جو ان کا دوسرا نقطہ تھا وہ بہت اہمیت کا حامل تھا، اور اس نقطے میں انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے کہتا ہوں کہ جو کام انہوں نے پہلے نہیں کیا، جو ان کو کرنا چاہیے تھا، وہ اب کریں اور ایک اوپن سماعت کریں اس مراسلے کے متعلق، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ہمارا جو موقف ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، اور اگر شہباز شریف کا موقف ٹھیک ہوا اور اگر اداروں کا موقف ٹھیک ہوا کہ اس میں کوئی سازش نہیں تھی، تو اس اوپن سماعت میں ثابت ہو جائے گا اور ہم قبول بھی کر لیں گے۔ یعنی خان صاحب اب ڈٹ گئے ہیں کہ سپریم کورٹ اس کی سماعت کرے۔ لیکن اس کے بعد خان صاحب کا تیسرا نقطہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ براہ راست آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے لیے تھا، براہ راست فوجی اسٹیبلشمنٹ کے لیے تھا، اور خان صاحب نے کہا کہ سابق صدر پرویز مشرف نے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کو NRO دے کر ملک کے ساتھ بہت بڑی غداری کی تھی، ملک کے ساتھ بہت بڑی زیادتی کی تھی۔ اسی طرح تاثر ان کا یہ تھا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو اب بھی دوبارہ NRO دیا گیا ہے اور یہ ملک کے ساتھ بہت بڑی زیادتی کی گئی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے یہ انکشاف بھی کر دیا کہ ہمارے پاس تو معلومات موجود ہیں، ٹھوس معلومات موجود ہیں،
सुप्रीम कोर्ट तहकीकात करवा ले कि कौन से लोग अमरीकी सफारत खाने में गए थे और शहबाज शरीफ समेत कौन कौन से लोग अमरीकी सफारतकारों से मिलते रहे। बहरहाल अब बात करते हैं कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक क्या बहुत बड़ी खबर है और दो जनरल्स के बयानात ने क्या नया तूफान खड़ा कर दिया, और मुख्तसरन आपको ये भी बताते हैं कि इस बयान का पस मंज़र क्या था। तो मामला ये है कि ये बयान एक ऐसे वक्त में आया जब आला तरीन सतह का फौजी इजलास हुआ। ये इजलास असल में उस इजलास के बाद हुआ था जिसमें आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा खुद शरीक थे। वो इस इजलास को चेयर कर रहे थे, इसकी सदारत कर रहे थे। इसी इजलास में चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल अजहर अब्बास भी मौजूद थे। इसी तरह रावलपिंडी के कोर कमांडर जनरल साहिर शमशाद मिर्जा भी इस इजलास में शरीक थे। साबिक DG/ISI और पेशावर के कोर कमांडर जनरल फैज़ हमीद भी इस इजलास में मौजूद थे। DG/ISPR भी मौजूद थे और तमाम कोर कमांडर्स भी इस इजलास में शिरकत कर रहे थे। और जिस इजलास का अब हम आपसे जिक्र कर रहे हैं ये एक दूसरा इजलास था, यानी पहले वाले इजलास से मुख्तलिफ। अब इस इजलास के मुतल्लिक 3 नई मालूमात सामने आईं। पहले इन मालूमात की तस्दीक नहीं हो रही थी, लेकिन बाद में इन मालूमात की तस्दीक भी हो गई और उसके बाद फिर 2 जनरल्स के मज़ीद तहलका-खेज़ बयानात भी सामने आ गए। अब इनमें से एक जनरल ने ये बयान दिया अमरीकी मरासले के पस मंज़र में कि ये एक हकीकत है कि अमरीका रजीम चेंज करता है, यानी अमरीका हुकूमतें तब्दील करता है। आला तरीन सतह के जनरल ने ये कहा। उन्होंने कहा कि मिस्र में क्या हुआ, इराक में क्या हुआ, हम सबको पता है। और उनका तासुर ये था कि पाकिस्तान में भी रजीम चेंज ऑपरेशन किया गया है अमरीका की जानिब से। लेकिन यहाँ पर एक और जनरल का तहलका खेज किस्म का बयान आया है जिसका ताल्लुक बराह रास्त शहबाज शरीफ से भी है और अस्करी क़यादत से भी है। और जनरल फैसल मुश्ताक रिटायर्ड ने ये अल्फाज बोले कि बात बड़ी साफ है, बात बड़ी वाज़ेह है कि हर खुददार शख्स को इमरान खान जैसा खुददार लीडर पसंद है और हर गुलाम शख्स को शहबाज शरीफ पसंद है। और उसके बाद एक बहुत बड़ा दावा भी किया जनरल साहब ने, और उन्होंने कहा कि मुझे यकीन है कि मामलात को जल्द सुधारा जाएगा क्योंकि कोई भी इस हुकूमत को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। यानी उनका तासुर ये था कि फ़ौज जो उनका इदारा है वो भी जल्द इन मामलात को सुधारेगी, क्योंकि हर पाकिस्तानी को और हर सिपाही को यकीन है कि इमरान खान दोबारा आएगा, क्योंकि अब हम खुददारी की ज़िंदगी जीना चाहते हैं। जनरल साहब ने यह भी कहा कि हम गुलामी की नहीं, अब आज़ादी की ज़िंदगी जीना चाहते हैं। लेकिन दूसरी जानिब आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक और अहम खबर भी है, और इस हवाले से एक वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। इस वीडियो में शहबाज शरीफ भी मौजूद हैं। इसी वीडियो में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को भी देखा जा सकता है और इस वीडियो में DG/ISPR भी मौजूद हैं। अब इस वीडियो में देखा जा सकता है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के अपने तासुरात, इसी तरह DG/ISPR के तासुरात और दीगर फौजी अफसरान के तासुरात इस किस्म के हैं, और उनके चेहरे पर इतनी नाराज़ी नज़र आती है और इतनी बेचैनी नज़र आती है और इतना इज़्तिराब नज़र आता है कि इस वीडियो को देखकर लगता यह है कि वो बिल्कुल भी मौजूदा सूरत हाल से खुश और मुतमईन नहीं है, और शहबाज शरीफ की बतौर वज़ीर-ए-आज़म फ़ौज में बिल्कुल भी कोई कबूलियत नहीं है। अगले प्रोग्राम तक के लिए खुदा हाफ़िज़।